اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جی تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے فون سے کس طرح پلے اسٹور کی آئی ڈی بنا سکتے ہیں تو فرینڈ آئیے ہم آپ کو چلتے ہیں اپنی سیٹنگ کی جانب سیٹنگ میں جانے کے بعد فرینڈ یہاں پہ آئے گا یوزرز اینڈ اکاؤنٹس یہاں پہ آپ نے کرنا ہے کلک پھر یہاں پہ بالکل لاسٹ پہ آئے گا ایڈ اکاؤنٹ ایڈ اکاؤنٹ پہ بعد یہاں پہ آئے گا گوگل اکاؤنٹ پہ کرنا ہے کلک گوگل اکاؤنٹ پہ کلک کرنے کے بعد یہ یہاں پہ مجھ سے میرا پاسورڈ مانگ رہے وہ میں نے دیا پھر اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ کریٹ اکاؤنٹ ہائی سیلف یہاں پہ ہم اس کو بنانا ہے اپنا پلے اسٹور کا نیو اکاؤنٹ ہم بنا دیتے ہیں پاکستان لاسٹ پہ کر دیتے ہیں 786 تو آ گیا نیکسٹ نیکسٹ پہ کرنے کے بعد یہاں پہ جو بھی ہے آپ کا منتھ ہے آپ نے وہ دے دینا ہے یا آپ شک نہ بھی دیں اپنی مرضی کا دے دیں تو اس طرح میل ہو گیا اس کے بعد کرنا ہے نیکسٹ پھر اس کے بعد یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ یہاں پہ لگاؤ میں لگا دیتا ہوں کہ پاکستان 786 تو چیک کرتے ہیں اگر یہ لگ گیا کہتا ہے نہیں یہ نہیں لگے گا کہتا ہے یہ والا اویلیبل ہے میں کہتا ہوں یار نہیں یہ نہیں مجھے چاہیے میں کہتا ہوں اپنی مرضی کا یہاں پہ یہ لگاتا ہوں فرینڈ چیک کرتے ہیں اگر یہ لگ گیا فرینڈ اب ہم نے یہاں پہ اپنی مرضی کا پاسورڈ دینا ہے تو فرینڈ ہم یہاں پہ پاسورڈ اس کو دے دیتے ہیں یوٹیوب 1 2 3 4 یہ ہو گیا یہاں پہ بھی یوٹیوب 1 2 3 آئی تھنک 4 تک لگائے 3 تک یہ بھی مجھے یاد نہیں رہا نہیں یہ کہہ رہا ہے پاسورڈ یہ اپنے غلط لگائے یوٹیوب 1 2 3 تھنک یہ مجھے بھی پاسورڈ صحیح نہیں لگ رہا مجھ سے تو ہم یہاں پہ پاسورڈ چینج کرتے ہیں KOWE اور اب چیک کرتے ہیں فرینڈ 1 2 3 ہو گیا پاسورڈ فرینڈ یہاں پہ مجھ سے ٹھیک نہیں لگ رہا وہ کہہ رہے اپنا پاسورڈ ٹھیک لگاؤ تو فرینڈ اس کے بعد ہم یہاں پہ بھی وہی لگا دیتے ہیں یہ مجھ سے پاسورڈ ٹھیک نہیں لگ رہا فرینڈ کیونکہ فرینڈ ابھی یہ میں نے ویڈیو سٹارٹ کی ہوئی ہے یہ بھی اس طرح لگے گا اب چیک کرتے ہیں فرینڈ یہ مجھ سے پاسورڈ نہیں ٹھیک لگ رہا تو فرینڈ امید ہے آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی کیونکہ آپ یہاں پہ ہم چیک کر سکتے ہیں یہ میں ابھی ویڈیو میں نے بنا اس لیے تو فرینڈ اس کے لیے دیکھیے بس یہ آپ نے اتنا کام کرنا ہے اس کے بعد آپ نے اس کو اسکپ کرنا ہے پھر آپ کا اس طرح گوگل کا اکاؤنٹ بن جائے گا تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہے اچھی لگے تو لائک کریں شیئر کریں اینڈ کومنٹس کریں اینڈ مزید اچھی ویڈیو کے لیے ہم کو سپورٹس کریں امید ہے فرینڈ ویڈیو اچھی لگی ہوگی تو
आज की वीडियो में मुझे दे दीजिए इजाज़त, फिर होगी बात अगली वीडियो में इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।